बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं ताहिर ढिंडसा और आप देख रहे हैं STTV। टैक्स लिया जाए और टैक्स को खर्च किया जाए, यही बजट होता है। इनकम और स्पेंडिंग। टैक्स इसलिए लिया जाता है ताकि बड़े लोगों से या जिनकी इनकम ज़्यादा है उनसे टैक्स लिया जाए, और जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए कॉमन पूल रिसोर्स बनाए जाए, हॉस्पिटल्स एंड अदर टैक्स। यही स्टेट होती है, मुल्क यही होता है। अगर इसका रिवर्स होना शुरू हो जाए तो वो सस्टेनेबल ही नहीं रहता कि आप टैक्स उनसे लें जो कि बहुत कोई अमीर लोग नहीं हैं, ये इनकम दरमियानी सी हैं, और एक्सक्लूसिवली वो जाके पार्क वहाँ होना शुरू हो जाए जहाँ पे पहले ही बहुत पैसा है, जैसे कि एलीट कैप्चर जिसे कहते हैं। ये इसी तरह ही है, जैसे पानी के चश्मे आ रहे होते हैं तो उससे हम एक डैम बनाते हैं, और डैम का जो पानी इकट्ठा होता है और उसे फिर हम डाइवर्ट करके ज़राअत में और उससे इनकम लेती हैं। बैंक इसी तरह होते हैं। इमेजिन करें कि अगर वो नहरों का सारा पानी जो है वो फिर वहाँ पे चला जाए जहाँ पहले भी पानी बहुत है और जो असल ज़मीन है वो आबियारी हो ना सके तो क्या हो। और गवर्नमेंट जो बैंक में पैसा होता है वो गवर्नमेंट खर्च कर देती है लेके, ड्यू टू हाई इंटरेस्ट रेट। तो लोगों के बहुत से इश्यूज़ हैं जो वो कहना चाहते हैं। एक रियल एस्टेट में जो लोग कोई काम कर रहे हैं या जिनका एक्सपोजर है या जो इकॉनमी के सेक्टर में, असल में आपको वो बता सकते हैं कि आगे प्रोग्रेस करने के लिए। इसलिए हमने एक प्रैक्टिशनर को जो सोचता समझता भी है और इसके साथ साथ ख़ुद एक टैक्स गुजार भी है और उसका बिज़नेस जो है उससे इफ़ेक्ट होता है, तो वो एक बैलेंस राय गवर्नमेंट को दी जा सकती है ताकि इनपुट्स के तौर पे उसको इस्तेमाल किया जाए। और टैक्सेशन की पॉलिसी जो है वो ऐसी ना बनाई जाए कि बाद में जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन है उससे वो खुल खेले और खेलती फिरे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद एहसन मलिक, जो कि रियल एस्टेट में उनका बिज़नेस भी है और साथ ही वो जो एज ए थिंक टैंक इन हिज ओन राइट वो इकोनॉमिक और इस तरह का मशवरा भी देते हैं। एहसन साहब, वेरी वार्म वेलकम। थोड़ा सा हमें बताएं कि गवर्नमेंट के टैक्सेशन में डिलेमास क्या हैं और आप क्या चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर साहब, बात ये है, डायलेमा सबसे बड़ा ये है कि जो बिजनेसमैन कम्युनिटी है उसका एक नालायक कम्युनिटी से वास्ता है, ठीक है, जिसने होमवर्क नहीं करना, जिसने ऑन ग्राउंड रियलिटी को चेक नहीं करना, बस फिगर्स को फज करना है, फिगर्स को इंक्रीज करना है और अपने आप को प्रेजेंट करना है कि हमने अपने टारगेट अचीव कर लिए, हमें ताकि लोन मिल जाए, लोगों के लिए आई वॉश बनाना है ताकि हम अपने फिगर्स को प्रेजेंट कर सकें। और इसके ऊपर मैं और मेरे साथ दोस्त काफ़ी काम कर रहे हैं कि लोग, गवर्नमेंट को भी और पब्लिक को भी एजुकेट किया जाए। और जिसका एक आज आपने देखा भी आपने कि SDPI में हमने एक सेशन रखवाया और उसमें भी यही चीज़ हाईलाइट की कि गवर्नमेंट के लिए इट्स अ हाई टाइम और पब्लिक के लिए भी इट्स अ हाई टाइम, क्योंकि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो यूटिलिटी बिल्स हैं, इलेक्ट्रिक बिल्स हैं, लोगों की उस पर बस हो गई है। और आप जितना बोझ डालना चाह रहे हैं वो सिर्फ सैलरीड क्लास और बिजनेसमैन कम्युनिटी पे जो आपके पास गलती से फंस चुके हैं, आप उनको एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं नॉन फाइलर्स के लिए, क्योंकि नॉन फाइलर इसी वजह से आपसे भागता है। ये जो ट्रस्ट डेफिसिट आपने बनाया हुआ है ना, कि अगर एहसन मलिक फाइलर है गलती से और वो टैक्स पे कर रहा है और आप उसकी परसेंटेजेस और स्लैब बढ़ाते जाएं, तो उसके बाद क्यों कोई नॉन फाइलर पाकिस्तान में अपने आप को टैक्स रिटर्न भरे या टैक्स नेट के अंदर आए। आपको आप चाहते क्या हैं कि क्या क्या चीज़ें जो हैं वो ना की जाएं जो आपको लगता है कर रहे हैं, और क्या चीज़ें हैं जो करें? सबसे पहली बात ये ताहिर भाई, मैं ये चाहता हूँ कि चीज़ों को जितना सिंपल कर सकते हैं और सिंपलिसिटी के साथ साथ एक डिक्लेयर्ड पॉलिसी हो, इतने टाइम पीरियड की है। ये नहीं कि आज आपने एक पॉलिसी अनाउंस की, IMF का विजिट हुआ और आपकी मजबूरी बन गई, उसके ऊपर आपको SRO लाना पड़े, आपको एक और ऑर्डिनेंस लाना पड़े या असेंबली से आपको बिल पास करवाना पड़े। इसकी एग्जांपल मैं आपको पिछले बजट की देता हूँ। आपको भी याद होगा कि जो बजट प्रेजेंट हुआ
فرسٹ ڈے وہ کچھ اور تھا اور جو پاس ہوا اس کی شیپ بالکل اور تھی. ٹھیک ہے, اور ابھی بھی یہی پرابلم ہے کہ آئی ایم ایف اپنی وش لسٹ دے کے چلا گیا اور اب اس وش لسٹ کو پورا کرنے کے لیے گورنمنٹ ایک پکچر پینٹ کر رہی ہے کہ ہم کفایت یاری مہم پہ جا رہے ہیں. وہ یہ نہیں بتا رہے کہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ آپ اپنے ایکسپینڈیچرز کم کریں. آپ نے جو اتنے ادارے 122 ریگولیٹری اتھارٹیز بنا دی ہیں, وہ بھی صرف فیڈرل لیول کی بات کر رہا ہوں, تو آپ ان کو کٹ ڈاؤن کریں, چیزوں کو سمپل کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ سر آپ نے سی ایس ایس کیا, آپ انکم ٹیکس کیڈر میں آ گئے, آپ کی جاب ہے, آپ ڈیل کر رہے ہیں, بٹ جو پرابلم آن گراؤنڈ ایک بزنس مین فیس کر رہا ہے اس کا آپ کو آئیڈیا نہیں ہے. جب تک ایک کمفرٹ زون میں بیٹھ کے اس کے ساتھ بات نہیں کریں گے, وہ آپ کو سلوشن دے گا کہ یار میں اچھا یہاں پہ تھوڑا سا نا ایف بی آر کو بھی ایج دینا چاہتا ہوں, اتنی اسپیس ضرور دینا چاہتا ہوں کہ ایف بی آر کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہمیں ہر سال اپروکسیمیٹلی 800 to 900 بجٹ پرپوزلز ریسیو ہوتی ہیں, بٹ ان ایوری پرپوزل ٹیکس کم کر دیں, سبسڈی دے دیں, ایگزیمپشن دے دیں. ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اکراس دی بورڈ تمام ایگزیمپشنز ختم ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. سیکنڈ چیز, یہ جو ڈرامے بازی ابھی ریسنٹلی بھی دیکھی, پاس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ویٹ ایکسپورٹ کی جاتی ہے پھر امپورٹ کی جاتی ہے, دونوں چیزوں پہ پیسے بنتے ہیں. ایک آپ کے پروگرام کے توسط سے میں کہنا چاہوں گا, جو میں ابھی بعض گز سن رہا ہوں کہ اب کوئی شوگر کو ایکسپورٹ کرنے کا پلان ہو رہا ہے اور اس کے بعد پھر اس کو امپورٹ کیا جائے گا. تو خدا را پرائم منسٹر صاحب, ایک تو یہ جو جنرل پبلک کی کنزیومیبل آئٹمز ہیں ان کی ایکسپورٹ کو بین کر دیں. اس کا ہمیں فورن ریمیٹنس نہیں چاہیے. ملک میں یہ چیزیں جتنی سستی ہو سکتی ہیں ان کو آپ کریں. چیف منسٹر پنجاب کا بہت آسان اقدام تھا, روٹی جو انہوں نے کام کی. میں کہتا ہوں اس میں اور کوشن ہے, آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں, گیس کے چارجز اس میں کم کریں تاکہ روٹی, آٹا, چینی, پیٹرول, بجلی, یہ عام پبلک کی جو ضروریات زندگی ہیں ان کو نیچے لایا جائے. اچھا, ریئل اسٹیٹ کو کس طرح ڈیل کرنا چاہیے؟ ریئل اسٹیٹ کو سر پیار سے ڈیل کرنا چاہیے. اور سیکنڈ چیز, جو ٹیکس نیٹ میں نہیں ہے ان کو ڈنڈے سے ٹیکس نیٹ میں لانا چاہیے. پرابلم یہ ہے آپ ان کو ڈنڈا اس لیے استعمال نہیں کرتے کہ آپ وہاں سے رینٹ سیکھ کرتے ہیں. آپ تمام سوسائٹیز کا ڈیٹا ہر بورڈ آف ریونیو اپنی ویب سائٹ پہ ڈال دیتا ہے, یہ بلیک لسٹڈ ہے, اس کا این او سی ایشو نہیں ہوا. وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ اس نے کوئی ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ نہیں کی ہوئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی کنسرنڈ افسر ہے وہ رینٹ سیکنگ کر رہا ہوتا ہے, وہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے برائب ملے, جس کی وجہ سے لوگوں کا پیسہ بھی ڈوبتا ہے اور گورنمنٹ بھی اس کو ڈبل ایج لیتی ہے کہ ہم نے تو اپنی ویب سائٹ پہ ڈال دیا تھا, احسن صاحب آپ نے کیوں پرچیز کیا. وہ بات یہ ہے اگر آپ نے ڈال دیا تھا تو وہ اسی مارکیٹ میں سیل کر رہا ہے نا, آپ کی مرضی سے سیل ہو رہا ہے. ورنہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک سوسائٹی جو مطلب پچھلے دنوں آپ نے بھی میڈیا پہ دیکھا ہوگا, یہ جی ٹی روڈ پہ ایک سوسائٹی ہے, نام میں نہیں لوں گا, میں نے بھی میڈیا پہ دیکھا کہ 600 کنال زمین ہے اور 50,000 فائل بیچتی ہے, اور ابھی اس کا جو انیشل این او سی ہے وہ اپروو ہوا ہے پریلیمنری, جس کے اوپر اس کو صرف اتنی ایڈورٹیزمنٹ کی اجازت ہے کہ یہاں پہ ایک پروجیکٹ آ رہا ہے, بٹ اس کی سیل ہوئی, لوگوں کا اربوں روپیہ اس میں ڈمپ ہو گیا. اس حد تک میں پرائم منسٹر کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ جو وہ ایریاز ہیں جن میں پیسہ ڈمپ ہوتا ہے, بٹ اس کے پیرلر ایک اچھا ڈیولپر ہے جس کی ریپوٹیشن اچھی ہے, جو ٹائم پہ ڈیلیوری دیتا ہے, اس کی پرائس بھی اس بیچارے کو پے کرنی پڑتی ہے, کیونکہ آپ کی جو بلیک شیپس ہیں وہ اچھے لوگوں کو بھی برا بنا دیتی ہیں. بہت بہت شکریہ حسن صاحب. آئی ہوپ کہ آپ کے پرپوزلز جو ہیں گورنمنٹ اپ ٹیک ان میں سے کچھ کرے, کیونکہ یہ تو مین مطلب سوسائٹی میں سے اور جو بزنس ایکچوئل کر رہے ہیں پریکٹیشنرز کی طرف سے پرپوزل آ رہے ہیں. تو آپ نے سنا
دیکھیں گورنمنٹ کس طرح کرتی ہے، لیکن بہرحال گورنمنٹ ایک طرح سے ٹیسٹلی ایگری کر چکی ہے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کے ساتھ کہ جو ریونیو سپائک ہے انہوں نے وہ 9 سے 13 پہ لے کے جانی ہے، اور فسکل ڈیفیسٹ کا اور گروتھ کے ٹارگیٹس جو ہیں وہ پہلے سے فکس ہیں، اور یہ سب ٹارگیٹس جو ہیں یہ ایک طرح سے اسمبل ہی اسی وقت ہوتے ہیں جب ریونیو کا آپ ایک ٹارگیٹ کولیکٹ ہو یا نہ ہو۔ دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ایک چیز جو اس میں نے سنی بھی اور ابھی بھی بڑی وہ مجھے امپورٹنٹ لگی، وہ یہ ہے کہ ٹیکس پالیسی اور ٹیکس ایڈمنسٹریشن کو الگ کر دینا چاہیے، تاکہ جو ایڈمنسٹر کر رہا ہے ٹیکس پالیسی کو، وہ پالیسی میں ٹنکر کرنے کے اختیارات اس کے جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے۔ دیکھیں شاید اس سے یہ اسی طرح ہی ہے جیسے میجسٹریٹ کی عدالت کی میجسٹیریل پاورز ڈپٹی کمشنرز کی کم ہوئیں تو ان سے لوگوں کی داد رسی کچھ ہونے لگی۔ ایک زمانے میں تو میجسٹریٹ بھی وہی ہوتا تھا اور کورٹ کا بھی جج بھی وہی ہوتا تھا، تو یہ اسی طرح ہی ہے کہ ٹیکس پالیسی اور ایڈمنسٹریشن کو الگ کر دیے جائے۔ لیٹس سی، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔